व्यूवर्स, वेलकम टू ई टेस्ट एकेडमी एंड ई टेस्ट यूट्यूब चैनल। व्यूवर्स, आज की इस वीडियो में आपके साथ रेस्क्यू 1122 डिपार्टमेंट की जानिब से 4 सितंबर 2022 को मुनक्किद किया गया पेपर का पार्ट 2 डिस्कस किया जाएगा। 4 सितंबर 2022 को रेस्क्यू 1122 ने ईटा के जरिए एक पेपर मुनक्किद किया था। ये पेपर 3 असामियों के लिए मुनक्किद किया गया था, जिसमें ड्राइवर, ऑटो मैकेनिक और रिकवरी व्हीकल ऑपरेटर शामिल है। इन तीनों पोस्टों के लिए एक ही पेपर था, जिसका पार्ट 1 हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आज की इस वीडियो में पार्ट 2 डिस्कस करेंगे और इस वीडियो के एंड पर और इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है। उस लिंक पर क्लिक करके आप इसका पार्ट 1 और पार्ट 3 देख सकेंगे। इसके अलावा जितने भी पेपर्स हो चुके हैं ड्राइवर के, ऑटो मैकेनिक के या रिकवरी व्हीकल ऑपरेटर के, वो भी आपको इस वीडियो के एंड पे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। चलते हैं और रिमेनिंग एमसीक्यूज को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 26, सवाल नंबर 26। इससे पहले के 25 सवालात आपका पार्ट 1 में मौजूद हैं। व्यूअर्स, पेपर को डिस्कस करने से पहले नोट कर लें, जो पेपर हुआ था 4 सितंबर 2022 को रेस्क्यू का, उसमें सिर्फ इतना एमसीक्यूज आया था। ये जो शॉर्ट डिटेल आपको प्रोवाइड की जा रही है और तमाम सवालात के साथ प्रोवाइड की जाएगी, ये आपकी मालूमात में इजाफा के लिए है, ताकि आपकी आने वाले पेपर्स की बेहतरीन और ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी तैयारी हो सके। ई टेस्ट यूट्यूब चैनल पर तमाम पेपर्स को इसी तरह डिटेल के साथ, वजाहत के साथ डिस्कस किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 26, पाकिस्तान में ड्राइविंग लाइसेंस के लिए उम्र की मियाद डैश है। पाकिस्तान में ड्राइविंग लाइसेंस के लिए उम्र की मियाद 18 साल है। 18 साल की उम्र में कोई भी पाकिस्तान का शहरी ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकता है, लेकिन यहाँ पर ड्राइविंग लाइसेंस की आगे कैटेगरीज हैं। 18 साल की उम्र में जो शख्स भी लाइसेंस के लिए अप्लाई करेगा वो 2 तरह के लाइसेंस पर अप्लाई कर सकता है। एक है मोटर बाइक का लाइसेंस और दूसरा है कार ड्राइविंग का लाइसेंस। ये 2 लाइसेंस जो हैं ये 18 साल की उम्र में बनवाए जा सकते हैं। इसके अलावा कई पेपर्स में पूछा गया है कि एलटीवी लाइसेंस बनवाने की उम्र क्या है या एचटीवी लाइसेंस बनवाने की उम्र क्या है। नोट कर लें, 21 साल की उम्र में एलटीवी लाइसेंस बनवाया जा सकता है और 22 साल की उम्र में उस एलटीवी लाइसेंस को एचटीवी लाइसेंस में कन्वर्ट करवाया जा सकता है। नोट कर लें, चाहे एलटीवी लाइसेंस बनवाना है चाहे एचटीवी लाइसेंस बनवाना है, उसके लिए आपके उम्र का जो क्राइटेरिया है वो 21 और 22 साल होना ज़रूरी है। एलटीवी के लिए 21 साल और एचटीवी के लिए 22 साल। ये जितनी भी इंफॉर्मेशन आपको दी जा रही है ये मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस 1965 के तहत दी जा रही है। ये तमाम मालूमात आप मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस 1965 में चेक भी कर सकते हैं। सवाल नंबर 27, नेहरू रिपोर्ट के मुताबिक मंदरजा झेल में डैश बयान दुरुस्त है। यहाँ पर ऑप्शन बी जो है वो दुरुस्त है, क्योंकि जो नेहरू रिपोर्ट थी उसमें हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के अमकान को हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया गया था। इसके अलावा नोट कर लें, कई पेपर्स में नेहरू रिपोर्ट की डेट पूछी गई है कि नेहरू रिपोर्ट कब पेश की गई। नेहरू रिपोर्ट 28 अगस्त 1928 को पेश की गई। सवाल नंबर 28, एक सड़क पर 2 तरफा ट्रैफिक के लिए डैश साइन बोर्ड आवेजा होते हैं। व्यूअर्स, पेपर में 4 ऑप्शंस थे, 4 साइंस थे, जिनमें से जो सही ऑप्शन है वो आपके सामने हमने लिख दिया है। ये 2 तरफा ट्रैफिक का साइन है। ये अमूमन आपने रोड्स पर देखा होगा। जितने भी ट्रैफिक के साइंस हैं इन्हें आप लाजमी तैयार कर लें। ई टेस्ट यूट्यूब चैनल पर एक सीरीज मौजूद है ड्राइवर के पेपर्स की तैयारी के लिए। उस सीरीज में इन तमाम साइंस को बार बार डिस्कस किया गया है जो पेपर्स में रिपीट हो रहे हैं। इसलिए आप ड्राइवर के पेपर्स की तैयारी के लिए लाजमी हमारी ई टेस्ट यूट्यूब चैनल पर मौजूद सीरीज को देख लें। जितने भी रिपीटेड साइंस हैं ट्रैफिक से रिलेटेड वो तमाम के तमाम हम उस सीरीज में डिस्कस कर चुके हैं। आपके सामने आई बटन शो हो रहा है इस बॉक्स के अंदर। यहाँ पे इस बॉक्स के अंदर आई बटन है। इस आई बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको मुकम्मल सीरीज मिल जाएगी। इस सीरीज को कम से कम एक बार लाजमी देखें। सवाल नंबर 29, एक ड्राइवर के लिए जरूरी है कि वो गाड़ी के फिल्टर को डैश में चेक करे। व्यूअर्स, ये क्वेश्चन जो है ये बड़ा ही कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है। अगर आपकी गाड़ी जो है वो सिटी एरिया में है तो आप उसे एक स्पेसिफिक टाइम लिमिट महीने के बाद भी चेक कर सकते हैं, लेकिन अगर आप गाड़ी जो है वो किसी देहात में चला रहे हैं या किसी ऐसी जगह पर चला रहे हैं जहां पर गर्दो गुबार बहुत ज़्यादा है, मट्टी बहुत ज़्यादा है, तो इस सूरत में आपको रोज़ाना फ़िल्टर भी चेक करना पड़ सकता है। इसलिए आई थिंक इन तीनों ऑप्शन में से कोई भी ठीक नहीं है। एयर फिल्टर की सफाई का अमल एयर फिल्टर के चलने पर मुनहसिर है। एयर फिल्टर को कोशिश करें रोज़ाना
یا 2-3 دن کے بعد تو لازمی چیک کریں، تاکہ اس میں مٹی ہے تو اسے پریشر سے ہوا دیں اور ایئر فلٹر کو صاف کریں۔ ویورز، یہ جو ایئر فلٹر ہوتا ہے یہ گاڑی کو سانس مہیا کرتا ہے۔ اگر یہ چوک ہو گیا، یہ بند ہو گیا، بلاک ہو گیا، تو گاڑی جو ہے وہ سانس بہتر طریقے سے نہیں لے سکے گی، اور گاڑی کو جب آپ چلائیں گے تو وہ زور لے گی، اور بہت سے ڈفرینٹ پرابلمز ہیں جو کریٹ ہو سکتے ہیں۔ اس لیے اگر آپ کسی شہری علاقے میں گاڑی کو چلا رہے ہیں تو اگر آپ ہفتہ 10 دن نہ بھی چیک کریں تو کوئی ایشو نہیں ہے، لیکن اگر کسی ایسی جگہ پر آپ گاڑی کو چلا رہے ہیں جہاں پر گرد و غبار، مٹی وغیرہ بہت زیادہ ہے، تو کوشش کریں روزانہ یا 2-3 دن کے بعد لازمی ایئر فلٹر کو چیک کریں، اسے صاف کریں۔ سوال نمبر 30، گاڑی کے اچھے طریقے سے برقرار رکھنے کے لیے ڈیش ماہ کے بعد انجن آئل کو تبدیل کریں۔ ویورز، یہاں پر 3 ماہ کا ٹائم جو ہے وہ دیا گیا ہے، وہ سوٹیبل ہے۔ باقی اگر آپ گاڑی ڈرائیو کر رہے ہیں، گاڑی کا جو ڈرائیونگ کا ٹینیور ہے وہ کافی زیادہ ہے، تو یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ 3 ماہ کے بعد ہی اسے چینج کریں گے۔ یہ ایک سمپل سا فارمولہ ہے 3 ماہ کا، کیونکہ عموماً گاڑیاں جو ہے وہ اتنی زیادہ نہیں چلتی جو گھریلو استعمال کے لیے ہوتی ہیں، تو وہ 3 ماہ کے بعد آئل کو چینج کرواتی ہیں۔ لیکن اگر آپ ٹیکنیکلی دیکھیں تو 3000 کلومیٹر کے بعد گاڑی کا آئل فلٹر اور ایئر فلٹر یہ دونوں تبدیل کرنا ضروری ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ انجن آئل کو بھی تبدیل کریں گے۔ اور زیادہ بہتر تو یہی ہے کہ آپ 2-3 مہینے کا جو فارمولہ ہے اس میں نہ پڑیں، آپ گاڑی کا میٹر جو ہے اس کی ریڈنگ نوٹ کر لیں، جیسے ہی 3000 کلومیٹر پورے ہوں تو آپ گاڑی کا آئل بھی چینج کریں، اس کا ایئر فلٹر اور آئل فلٹر یہ تینوں چیزیں جو ہیں لازمی چینج کریں، کیونکہ ضروری نہیں ہے کہ 3000 کلومیٹر جو ہے وہ 3 ماہ میں ہی پورا ہو سکتا ہے آپ کی گاڑی 1 مہینے کے اندر 3000 کلومیٹر پورا کر جائے مائلیج، تو اس صورت میں جو کلومیٹر کے پوائنٹ آف ویوز ہیں یہ زیادہ سوٹیبل ہیں، آپ 3000 کلومیٹر کے بعد آئل فلٹر چینج کیا کریں۔ لیکن پیپر میں اگر کلومیٹر ہو تو آپ نے 3000 کلومیٹر پہ ٹک کرنا ہے۔ اگر منتھ وائز پوچھا جائے تو 3 ماہ کے بعد آپ انجن آئل کو یا آئل فلٹر کو، ایئر فلٹر کو تبدیل کریں گے۔ ویورز، مزید آگے جانے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ کسی بھی پیپر کو سالو کرنے کے لیے بہت زیادہ محنت درکار ہوتی ہے، اس لیے ہماری ٹیم کی حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹ سیکشن میں پیارا سا کمنٹ ضرور کیا کریں، اور اس کے علاوہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا ای ٹیسٹ یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ فیوچر میں آنے والے لیٹسٹ سالو پیپرز کی اپڈیٹس آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ ویورز، اس کے علاوہ نوٹ کر لیں ای ٹیسٹ اکیڈمی نے ڈرائیور، آٹو میکینک اور ہیوی وہیکل آپریٹر کے پیپرز کی تیاری کے لیے موجودہ اور سابقہ حل شدہ پیپرز پر مشتمل نوٹس تیار کیے تھے۔ ان نوٹس میں موجودہ 4 سپتمبر 2022 کا مکمل حل شدہ پیپر بھی شامل کر دیا گیا ہے۔ اگر آپ اپ ٹو ڈیٹ ڈرائیور، آٹو میکینک یا ہیوی وہیکل آپریٹر کے نوٹس بذریعہ ڈاک منگوانا چاہتے ہیں تو ای ٹیسٹ اکیڈمی کے آفیشیل واٹس ایپ کانٹیکٹ نمبر پہ رابطہ کریں اور گھر بیٹھے یہ نوٹس بذریعہ ڈاک منگوائیں۔ اس کے علاوہ آپ ہماری ای ٹیسٹ ویب سائٹ سے آن لائن آرڈر کر کے بھی بذریعہ ڈاک نوٹس منگوا سکیں گے۔ سوال نمبر 31، فیول ایفیشنسی کے لیے ضروری ہے کہ ڈرائیور گاڑی کو ڈیش رفتار سے چلائے۔ فیول ایفیشنسی کے لیے ضروری ہے کہ ڈرائیور گاڑی کو درمیانی رفتار سے یا معتدل رفتار سے چلائے، کیونکہ اگر بہت کم رفتار سے چلائے گا تو یہ بھی سوٹیبل نہیں ہے، وہ اپنی منزل پر بر وقت نہیں پہنچ سکتا۔ اگر گاڑی کو تیز رفتاری سے چلایا جائے تو انجن کا زور زیادہ لگے گا اور گاڑی فیول زیادہ استعمال کرے گی، اور بار بار مختلف جگہوں پر گاڑی کی رفتار کم زیادہ کرنے سے فیول کی ایوریج میں بھی فرق پڑے گا۔ اس لیے بہترین فیول ایفیشنسی کے لیے ڈرائیور کو چاہیے کہ وہ گاڑی کو درمیانی رفتار سے چلائے۔ سوال نمبر 32، اگر آپ اپنی گاڑی کی درست حفاظت کرتے ہیں تو اس کے دیگر فوائد کے ساتھ ساتھ ایک اہم فائدہ یہ ہے کہ اس سے ڈیش کمی آ سکتی ہے۔ اگر آپ گاڑی کی حفاظت کرتے ہیں تو اس سے روڈ ایکسیڈنٹ میں کمی آ سکتی ہے، ماحول کی صفائی جو ہے وہ بہتر طریقے سے کی جا سکتی ہے، اور بے جا اخراجات جو ہیں ان سے آپ بچ سکتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے، اگر آپ گاڑی کی کیئر کریں گے تو گاڑی کے مختلف جو ایکسپینسز ہوتے ہیں، مینٹیننس ایکسپینس، وہ کم سے کم ہوں گے، روڈ ایکسیڈنٹ جو ہیں وہ بھی کم سے کم ہوں گے، اور ماحول کی صفائی جو ہے وہ زیادہ بہتر ہو سکے گی۔ سوال نمبر 33، دیے گئے نشان سے کیا مراد ہے؟ ایک نشان آپ کے سامنے دیا گیا ہے، اس کا مطلب ہے آگے راستہ نہیں ہے۔ آپشن سی یہاں پر صحیح جواب ہے۔ اس نشان کا مطلب ہے کہ آگے راستہ نہیں ہے، آپ گاڑی کو دائیں یا بائیں جانب موڑ لیں یا آپ یو ٹرن سے واپس ہو لیں۔ آگے اگر گاڑی لے کر جائیں گے تو آگے راستہ بند ہے یا راستہ خراب ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے،
इसे मुख्तसर आप यूँ कह सकते हैं कि आगे रास्ता नहीं है। सवाल नंबर 34, कार मेंटेनेंस रिमाइंडर का डैश में अहम किरदार है। कार मेंटेनेंस रिमाइंडर का गाड़ी की हिफाजत में अहम किरदार है। अगर आपने कार मेंटेनेंस रिमाइंडर लगाया हुआ है तो ऑटोमेटिकली जब आपकी गाड़ी का ट्यूनिंग का टाइम होगा तो आपको वो रिमाइंडर बताएगा कि आप गाड़ी की ट्यूनिंग करवाएं, या जो भी अदर उसके ज़रूरी काम वगैरह हैं गाड़ी के, वो आप टाइमली करवाते रहेंगे तो गाड़ी की हिफाजत होगी। और ये जो कार मेंटेनेंस रिमाइंडर है, ये ज़रूरी नहीं है कि ये ऑटो हो, आप इसे किसी कागज़ पर भी लिख कर रख सकते हैं। जिस तरह अमूमन आप देखें ड्राइवर्स ने जो गाड़ी का माइलेज होता है, जिस माइलेज पर वो ऑयल को चेंज करवाते हैं, वो एक कागज़ पर लिख लेते हैं या एक टेप पर लिख कर उसे स्टीयरिंग पर चिपका लेते हैं, तो वो रिमाइंडर उनके सामने रहता है। जैसे ही वो माइलेज किलोमीटर पूरे होते हैं तो वो दोबारा उसका ऑयल चेंज करवा लेते हैं। इसी तरह ज़रूरी नहीं है कि ये ऑटो रिमाइंडर हो, ये ऑटो भी हो सकता है, मोबाइल पे लगा लें, या गाड़ी का कोई ऐसा फंक्शन भी कई गाड़ियों में है जो आपको ऑटो बताता है कि आप गाड़ी का ऑयल चेंज करवा लें, या फिर आप मैनुअल भी इसे कर सकते हैं। कार मेंटेनेंस रिमाइंडर जो है ये गाड़ी की हिफाजत के लिए इंतहाई अहम है। सवाल नंबर 35, अगर गाड़ी के टायर में हवा कम है तो वो डैश का सबब बन सकती है। अगर गाड़ी के टायर में हवा कम है तो तेल के ज़्यादा खर्च का सबब बन सकती है। जब गाड़ी के टायर में हवा कम होगी तो गाड़ी के इंजन को गाड़ी को आगे धकेलने के लिए ज़्यादा ज़ोर लगाना पड़ेगा, या गाड़ी को आगे पीछे जिधर भी मूव करना है ज़्यादा ज़ोर लगेगा गाड़ी का, जिससे तेल या पेट्रोल के अखराजात बढ़ जाएंगे और इससे तेल के एक्सपेंस, फ्यूल के एक्सपेंस जो है वो आम गाड़ी की निस्बत ज़्यादा हो जाएंगे। यहाँ पर ऑप्शन बी तेल के ज़्यादा खर्च का सबब बन सकती है, ये सही जवाब है। व्यूअर्स, मज़ीद आगे जाने से पहले नोट कर लें, आप किसी भी पेपर की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो ड्राइवर है, चाहे वो ऑटो मैकेनिक है या नाइब कासिद है, इवन के वो कोई भी पोस्ट है पाकिस्तान की, तो उसके लिए आप हमारी ई टेस्ट वेबसाइट से मदद ले सकते हैं। हमारी ई टेस्ट वेबसाइट पर आपको सिर्फ और सिर्फ करंट एंड पास पेपर्स मिलेंगे और मुकम्मल डाटा आपको हलशुदा मिलेगा। जितने भी पेपर्स आपको हमारी ई टेस्ट वेबसाइट पे मिलेंगे वो 100% सॉल्व होंगे। ई टेस्ट वेबसाइट को विजिट करने का तरीकाकार सिंपल है, गूगल में जाएं, वहाँ पर ई टेस्ट लिख कर सर्च करें, आपके सामने पहले नंबर पर हमारी ई टेस्ट वेबसाइट आएगी, इसे ओपन करें और इसमें अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक किसी भी पेपर की तैयारी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट करें। सवाल नंबर 36, आप मोटरवे पर जा रहे हैं और टायर पंचर हो जाता है तो आपको चाहिए कि आप डैश करें। अगर आप मोटरवे पर जा रहे हैं और आपकी गाड़ी का टायर पंचर हो जाता है तो इसके लिए आप खुद भी टायर बदल सकते हैं, आने जाने वाली गाड़ियों को रोक कर उनसे मदद भी ले सकते हैं, या फिर आप असिस्टेंस के लिए भी कॉल कर सकते हैं। इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि मोटरवे पर सफ़र के दौरान अगर किसी किस्म की कोई इमरजेंसी आती है या हादसा पेश आता है तो इस सूरत में आप 130 नंबर पर कॉल कर सकते हैं। मोटरवे का जो हेल्पलाइन नंबर है वो 130 है, इसे नोट कर लें, याद कर लें। बहुत से पेपर्स में भी ये हेल्पलाइन नंबर पूछा गया है और इंटरव्यूज़ में तो अमूमन मोटरवे हेल्पलाइन नंबर पूछा जाता है। आपको पता होना चाहिए कि 130 जो है ये मोटरवे का हेल्पलाइन नंबर है। सवाल नंबर 37, मोटरवे पर छोटी गाड़ियों के लिए हद रफ्तार डैश किलोमीटर है। मोटरवे पर छोटी गाड़ियों के लिए हद रफ्तार जो है वो 120 किलोमीटर फी घंटा है। इसके अलावा बहुत से पेपर्स में HTV और LTV गाड़ियों की रफ्तार पूछी गई है। नोट कर लें, जो HTV गाड़ियां हैं जिन्हें बड़ी गाड़ियां कहा जाता है या PSV भी कहा जाता है, इनके लिए 110 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार मुकर्रर है। जबकि जो LTV गाड़ियां हैं या जो छोटी गाड़ियां हैं उनके लिए 120 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार मुकर्रर है। ये जो रफ्तार है LTV की और HTV की, इसे याद रखें, बहुत से पेपर्स में ये रफ्तार, ये स्पीड पूछी गई है। सवाल नंबर 38, दिए गए निशान से क्या मुराद है। एक निशान दिया गया है, इसका मतलब है कि ये पार्किंग की जगह है, यहाँ पर आप गाड़ी वगैरह पार्क कर सकते हैं। सवाल नंबर 39, सूबाई मोटर व्हीकल आर्डिनेंस को डैश में नाफिज किया गया। सूबाई मोटर व्हीकल आर्डिनेंस को 1999 में नाफिज किया गया। सवाल नंबर 40, सूबाई मोटर व्हीकल आर्डिनेंस डैश सेक्शंस पर मुश्तमिल है। सूबाई मोटर व्हीकल आर्डिनेंस जो है ये 122 सेक्शंस पर मुश्तमिल है। नोट कर लें, ये जो मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस है 1965, ये कुल 122 सेक्शंस पर मुश्तमिल है। इसमें कुल 9 चैप्टर्स हैं और 14 शेड्यूल हैं। ये 3-4 पॉइंट्स मैंने आपको इस एक ही क्वेश्चन में बता दिए हैं, इसको याद कर लें, नोट कर लें। आने वाले पेपर्स में आपसे इसके सेक्शंस भी पूछे जा सकते हैं, इसमें कितने चैप्टर्स हैं ये भी पूछा जा सकता है। मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस में कुल कितने शेड्यूल हैं ये भी पूछा जा सकता है। कोई भी क्वेश्चन घुमा फिरा कर पूछा जा सकता है,
تینوں چاروں آپشنز آپ کو بتا دیے ہیں، انہیں یاد کر لیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ویورز نوٹ کر لیں، ای ٹیسٹ اکیڈمی نے ای ٹیسٹ موبائل ایپ لانچ کر دی ہے۔ آپ ای ٹیسٹ موبائل ایپ گوگل پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ جس طرح آپ واٹس ایپ، فیس بک وغیرہ ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں، ویسے ہی آپ ہماری ای ٹیسٹ موبائل ایپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور جیسے ہی آپ ہماری ای ٹیسٹ موبائل ایپ کو ڈاؤن لوڈ کریں، ہماری اس ایپ کو 5 اسٹار ریٹنگ ضرور دیں، اور اس لیے کوشش کریں کہ جتنے بھی کینڈیڈیٹس اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں وہ ہماری ٹیم کی حوصلہ افزائی کے لیے ہماری اس ایپ کو لازمی ڈاؤن لوڈ کریں اور 5 اسٹار ریٹنگ ضرور دیں۔ سوال نمبر 41، دیہاتی علاقوں میں زیادہ سے زیادہ حد رفتار ڈیش کلومیٹر ہے۔ ویورز، دیہاتی علاقوں میں زیادہ سے زیادہ حد رفتار جو ہے وہ ویسے 40 سے 50 کلومیٹر ہوتی ہے، لیکن یہاں پر کیونکہ الگ الگ آپشنز ہیں تو 50 جو ہے وہ زیادہ سوٹیبل ہے۔ اگر شہری علاقہ ہے، اسکول، مسجد یا اسپتال وغیرہ کا ایریا ہے تو وہاں پر 40 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار پہ آپ ٹک کریں گے۔ سوال نمبر 42، سال 2019 اکتوبر کے مہینے میں ڈیش ملک کا شاہی جوڑا پاکستان آیا۔ اکتوبر 2019 میں برطانیہ کا شاہی جوڑا پاکستان آیا۔ برطانوی شاہی جوڑا شہزادہ ولیم اور اس کی بیوی 14 اکتوبر 2019 کو پاکستان کے دورے پر آئے۔ سوال نمبر 43، بلوچستان کے موجودہ وزیر اعلیٰ کا نام عبدالقدوس بزنجو ہے۔ ویورز، یہ اس وقت کے موجودہ وزیر اعلیٰ بلوچستان ہے، ہو سکتا ہے فیوچر میں یہ تبدیل ہو جائیں، تو جب بھی آپ کسی بھی پیپر میں شامل ہوں تو چاروں صوبوں کے موجودہ وزیر اعلیٰ کے نام یاد کر کے جائیں، اور اگر فیوچر میں یہ تبدیل ہوں تو کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے ہماری رہنمائی بھی کیجیے گا۔ سوال نمبر 44، خطبہ الہ آباد میں ڈیش نے ایک مسلمان ریاست کا تصور پیش کیا۔ خطبہ الہ آباد میں علامہ محمد اقبال نے ایک مسلمان ریاست کا تصور پیش کیا۔ ویورز، یہ جو خطبہ الہ آباد تھا یہ 29 دسمبر 1930 کو علامہ محمد اقبال نے الہ آباد میں دیا، اور اس خطبہ میں علامہ محمد اقبال نے مسلمانوں کے لیے ایک الگ ریاست کا تصور پیش کیا۔ سوال نمبر 45، سال 1945 اور 1946 کے انتخابات میں مرکزی اسمبلی کی ڈیش فیصد سیٹوں پر مسلم لیگ نے کامیابی حاصل کی۔ 1945 اور 46 کے جو الیکشنز ہوئے تھے ان میں 27% نشستوں پر مسلم لیگ نے کامیابی حاصل کی۔ ویورز، یہ جو سال 1945 اور 1946 کے الیکشنز تھے اس میں مسلم لیگ نے 1585 میں سے 425 نشستیں جو ہیں وہ حاصل کی۔ اگر ان کا پرسنٹیج نکالیں تو یہ 26.81% بنتا ہے، لیکن پیپر میں کیونکہ 27% آیا ہے اس لیے ہم 27 کو ٹک کریں گے، جبکہ کانگریس نے 1585 میں سے 923 سیٹیں حاصل کی۔ 923 سیٹیں جو ہیں یہ 1585 میں سے 58.23% بنتی ہیں۔ ان کی پرسنٹیج بھی یاد کر لیں، اور کتنی نشستیں 1945 اور 46 کے الیکشنز میں جیتی گئیں مسلم لیگ نے اور کانگریس نے، یہ بھی آپ یاد کر لیں، نوٹ کر لیں۔ بہت سے پیپرز میں یہ ڈرائیور سے ہٹ کر بھی کمپیوٹر آپریٹر، فائر ریسکیو اور EMT وغیرہ مختلف پیپرز میں یہ کویسچن ریپیٹ بھی ہوا ہے۔ ویورز، اگر آپ ملازمت سے متعلقہ کسی بھی تحریری امتحان یا انٹرویو کی تیاری کر رہے ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ ای ٹیسٹ اکیڈمی کے تمام سوشل پلیٹ فارمز کو لازمی لائک اور فالو کریں۔ آپ کے سامنے ای ٹیسٹ فیس بک پیج، انسٹاگرام، ٹویٹر وغیرہ کے لنکس موجود ہیں، ان لنکس کو لائک کر لیں، فالو کر لیں، تاکہ آپ ان تمام پلیٹ فارم سے فری آف کاسٹ زیادہ سے زیادہ بہترین تیاری کر سکیں۔ سوال نمبر 46، برصغیر میں انگریزوں کی طرف سے آخری گورنر جنرل کون تھا؟ برصغیر میں انگریزوں کی طرف سے آخری گورنر جنرل لارڈ ماؤنٹ بیٹن تھا۔ لارڈ ماؤنٹ بیٹن برطانوی حکومت کی طرف سے 21واں وائسرائے بھی تھا۔ سوال نمبر 47، قائد اعظم نے ڈیش میں اپنے 14 نکات پیش کیے۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے 1929 میں 14 نکات پیش کیے۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے نہرو رپورٹ کے جواب کے طور پر 31 مارچ 1929 کو 14 نکات پیش کیے۔ سوال نمبر 48، پاکستان کا کل رقبہ ڈیش مربع کلومیٹر ہے۔ پاکستان کا کل رقبہ 8,81,913 مربع کلومیٹر ہے۔ ویورز، یہاں پر ایک بہت بڑا کنفلکٹ ہے کیونکہ یہ لیٹسٹ ایریا آپ کو بتایا جا رہا ہے، یہ ریسنٹلی اپڈیٹ ہوا ہے۔ پاکستان کا کل رقبہ 7,96,096 مربع کلومیٹر تھا، لیکن جب فاٹا کو پاکستان میں ضم کیا گیا تو فاٹا کو پاکستان میں ضم کرنے کے بعد پاکستان کا کل رقبہ جو ہے وہ 7,96,096 مربع کلومیٹر سے بڑھ کر 8,81,913 مربع کلومیٹر ہو گیا ہے۔ یہ لیٹسٹ اپڈیٹڈ ایریا ہے، اس کو نوٹ کر لیں، یاد کر لیں، کیونکہ شروع سے ہی ہم بہت عرصے سے 7,96,096 مربع کلومیٹر پڑھتے آ رہے ہیں، اس لیے 8,81,913 مربع کلومیٹر یاد کرنا تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہے، لیکن اسے آپ یاد کر لیں کیونکہ بار بار مختلف پیپرز میں یہ آپ کے کام آئے گا۔
سوال نمبر 49، ایک سائن دیا گیا تھا، پیپر میں پوچھا گیا تھا کہ یہ سائن جو ہے اس کا کیا مطلب ہے۔ آپ کے سامنے ایک سائن ہے، اس کا مطلب ہے کہ گاڑی کو سڑک پر سیدھا چلائیں یا بائیں طرف مڑ جائیں۔ یہ دو آپشنز جو ہیں اس سائن سے بنتے ہیں۔ 3-4 آپشنز تھے جن میں جو صحیح آپشن تھا وہ آپ کے سامنے ہم نے مینشن کر دیا ہے۔ سوال نمبر 50، پاکستان شاہراہ قراقرم کے ذریعے ڈیش سے ملا ہوا ہے۔ پاکستان شاہراہ قراقرم کے ذریعے چین سے ملا ہوا ہے۔ قراقرم ہائی وے یا شاہراہ قراقرم کو N35 بھی کہا جاتا ہے۔ اس شاہراہ کی کل لمبائی 1300 کلومیٹر ہے۔ اس شاہراہ کو 1966 میں تعمیر کیا گیا۔ ویورز اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں 4 سپتمبر 2022 کے ڈرائیور، آٹو میکینک اور ریکوری وہیکل آپریٹر پیپر کے پارٹ 3 کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، اور ہماری پوری کوشش ہے کہ پارٹ 3 میں اس پیپر کو ہم مکمل ڈسکس کر لیں۔ ہمارے ساتھ رہیں، ای ٹیسٹ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ریمیننگ پارٹس کی اپڈیٹس آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ اللہ حافظ۔